پہلے لوگ خاندان آتے سفتا چھوڑ جن بندی ہیں جسا خراب کرنا ہوئے انہوں نے نوکر بھی رکھا ہے تے ایک دیرے وہ آتا ہے وہ فضلی تے کتھے ٹکا رہے ہونا پہا سو وال دیتے ہیں تم آیا نہیں بھولا پہا آدھے جی فاضری دی چندرے دی دانے میں کھڑی ہیں میرے گروہ آگے دو اور جھوٹ بڑی ہیں اتھے بیٹھا رہی ہیں نمبرے دے دار کے دکانے میں بھی رہے ہیں کہ ہمیں ڈاک کر گئے آدھے ہوں چھوڑ پر چندرے ہیں نان کے پکانا ہی گوہ پاری کر گئے ہیں کہ اٹھیے بھی جانا ہی آپ ہی آتا ہے چھوڑ پر اٹھیے ککڑی کو نیا تو ذرا پہ اسی خانگری ہٹو نیا اس تھی کے مرضی ہے اس تھی کے صلاحے اس کو نو ڈرنے ہیں بڑیوں بنائے والا بات ہے اور کڑا کوئی مدد آپ تیسی میں کرتے ہو مالے ہوتے کہہ رہے تھے ایمی پہ ڈرتے ہو ککڑی کوڑی چھوڑ چھوڑ دی صلاحی ہے ککڑی کوڑی چھوڑ دی صلاحی ہے چھوڑی نہ رکھو اپنے چھوڑے میں بنائی ہے اتنے میں جو خان آتا ہے وہ چھپوں بنا گیا بنا بھی آ دیا اس آئے جی کبھی بھی سوا نہیں آ دیا وہ زنانی تو بات دے دی بیگم داتی اے کنا بچ کے پہ کچھ کچھ کر دیو آپ خیالہ میں پہ کچھ کر دیو اے اگر میں دیکھیا نے کوٹھے ہوتے ہٹیا ماریا نے تو سب دو آپ پہلے بھی لفتیا اے کڑے دارے تو سب دو چڑھی بنائی پکڑ کے ککڑی میری پتائی گئی میں سارے ملک کی ککڑیاں لو رہے ہیں کہا رہے ہیں لوگوں میں نہیں امکان مو رہے ہیں اور بادشاہ کے تسا پکائیے ٹائی سے ککڑی کچیاں لگائیے وکار پہلے ٹیڑے ہوتے انو تو بچائیے اے انڈیا کی ککڑی تو چھری چلائیے اور ساکھا نوکرن صاحب نے دبا چھوڑا سا بات ہے کدو سنچاریاں نے ککڑا تے ہو لیا ایم بھی بات نہیں سانے انہیں بولیا نوکرن سامنے مندی شرمانی چھک چھک گلا ایم بھی بدا نہیں ہے مردے نے مسئلے تیرا کے کام ہے پاہمے میں اگ رہا تو نہ کے کام ہے بات یہ بائک میری ککڑی بیماری نال موئی ہے دوئی میری ککڑی تو سب دو کوئی ہے دوڑا دکھ دیرا نے کہا رہا ماریا پچھوڑ رہے گے چار مونو ساریا پچھوڑ رہے گے چار مونو ساریا تے غلابی رکھا لڑائی لگی تے پچھوڑ کو اپنا رہا ارشد درشی کرنے لاتا ہے اور ککڑی کو ککڑی کو آنی ہے شہر اور مگاو جی موڑ پر خانگی ہے میں نا بکاو جی گلا میں سننا تو بھائی تسی پڑھتے ہو بیشتی نے ویلے ماں آگے کر سکتے ہو دال شاہ چاڑے پہ بھی اچھنی کوئی کار ہے آپ پہ بھی گلزی کا ڈیری بار ہے تے وہ اگو آتی بس ساگ پڑھے آلے ہو جائے آج کل والے ساگی ایسی میں ایک جیسے جیڑی سیدھی کالے جڑا آتا ہے اور ساگر میں سینے میں گلوز چنگا پکتا ہے تو تو بھی تو بیگم ہو بڑا چنگا لگتا ہے وادی بڑ بڑ میرے میں نستا نہ ڈاوا جو لوگ نہ بڑا چوڑے بڑ ڈاوا ساگر میں گوشت نہیں لسی میں پانی ہے ٹکڑا مکہی تا دکڑی میں پکانی ہے